औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। आज हम सदका और ज़कात का ज़िक्र करेंगे। ज़कात ये इस्लाम का पांचवा पिलर है। जैसे तौहीद, सलात, हज, ज़कात, रोज़ा इस्लाम के 5 पिलर हैं। ज़कात पार्ट ऑफ 5 पिलर ऑफ इस्लाम है और ये फ़र्ज़ है। अगर आप 100 पाउंड कमा रहे हैं तो उसमें से 2 पाउंड 50 पेंस ये आपकी ज़कात है और ये गरीबों का हक है। इमाम हैशमी ने मजमू ज़वाइद में लिखा है कि ज़कात ना देने वाले के लिए क़यामत के दिन सख्त अज़ाब है और अल्लाह की नाराज़गी है। तो ये गरीबों का हक है। अहले इल्म ने लिखा है कि अगर आप ज़कात नहीं देते, सदका खैरात नहीं करते, तो ये आप गरीब लोग जो कि मस्कीन हैं, जो कि इसके हकदार हैं, आप उनका हक दबा कर बैठे हुए हैं। तो आपको ज़कात मस्त देनी चाहिए। ये गरीबों और मस्कीनों के लिए अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है ताकि वो भी अपनी लाइफ को सरवाइव कर सके। सबसे पहले हम कुरान पाक की सूरा अद-दहर की आयत का ज़िक्र करेंगे। इसका मैं तर्जुमा करूँगा। ये काफ़ी लंबी आयत है और बाज़ अहले इल्म के मुताबिक, मुफस्सिरीन के मुताबिक ये अहले बैत के बारे में नाज़िल हुई थी और बाज़ कहते हैं कि अल्लाह पाक इस आयत के सदके, इन नेमतों के सदके उम्मत के जो नेक लोग हैं, जो सदका ज़कात करते हैं, खैरात करते हैं, यही नेमतें अल्लाह पाक उनको भी अता करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सूरह दहर की आयत है और मैं इसका तर्जुमा कर देता हूँ। और अपना खाना अल्लाह की मोहब्बत में खुद उसकी तलब और हाजत होने के बावजूद इसारन मोहताज को और यतीम को और कैदी को खिला देते हैं और कहते हैं कि हम तो महज अल्लाह की रज़ा के लिए तुम्हें खिला रहे हैं, ना तुमसे किसी बदला के तलबगार हैं और ना शुक्रगुजारी के। हमें तो अपने रब से उस दिन का खौफ रहता है जो चेहरों को नहायत स्याह और बदनुमा कर देने वाला है। बस अल्लाह उन्हें खौफ इलाही के सबब से उस दिन की सख्ती से बचा लेगा और इन्हीं चेहरों पर रौनक और ताजगी और दिलों में सरूर और मसरत बख्शेगा। यानी जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, ज़कात देते हैं, सदका खैरात देते हैं, ये उनके बारे में अल्लाह पाक का फरमान है। इस बात के एवज़ कि उन्होंने सब्र किया है, रहने को जन्नत और पहनने को रेशमी पोशाक अता करेगा। आगे अल्लाह पाक जो उनके रिवॉर्ड हैं जन्नत के अंदर वो मेंशन कर रहा है इस सूरह दहर के अंदर। जन्नत और पहनने को रेशमी पोशाक अता करेगा। उनके जो लिबास होंगे वो बड़े खूबसूरत रेशम के होंगे। ये लोग इसमें तख्तों पर तकिए लगाए हुए बैठे होंगे। ना वहाँ धूप की तपिश पाएंगे और ना सर्दी की शिद्दत, यानी वहाँ ना उनके लिए तेज़ धूप होगी और ना शदीद सर्दी, दरमियाना मौसम होगा। और वो तख्तों पर टेक लगाए हुए आराम से बैठे होंगे और जन्नत के दरख्तों के साए उन पर झुक रहे होंगे और उनके मेवों के गुच्छे, उन पर मेवों के जो गुच्छे हैं यानी फ्रूट उन पर झुक रहा होगा टहनियों से। जन्नत के जो दरख्त होंगे उसकी टहनियों पर जो फ्रूट लगे होंगे, मेवे लगे होंगे, वो इन नेक लोगों पर जो अल्लाह की राह में ज़कात देते थे, सदका व खैरात करते थे, गरीबों को और मस्कीनों को जो उनका हक देते थे, अल्लाह पाक उनको ये रिवॉर्ड देंगे। तो ये उनका इनाम है जन्नत के अंदर। अल्लाह पाक फरमाते हैं वो मेवे, वो फ्रूट उन पर झुक रहे होंगे और खुदाम उनके इर्द गिर्द चांदी के बर्तन और साफ़ सुथरे शीशे के गिलास लिए फिरते होंगे। यानी गुलमान जो खूबसूरत मोतियों की तरह बच्चे होंगे वो कतारों में खड़े ट्रेयों के अंदर ड्रिंक, फ्रूट, उनके लिए जो फूड है वो लेकर घूम रहे होंगे उनके इर्द गिर्द। और उनको ये चमकते हुए शीशे के जो गिलास हैं और चांदी के जो बर्तन हैं उनमें उनको पेश कर रहे होंगे। अल्लाहु अकबर। और जिन्हें उन्होंने हर एक की तलब के मुताबिक ठीक ठीक अंदाजा से भरा होगा। यानी जो ड्रिंक है गिलासों के अंदर, वो गुलमानों ने गिलासों के अंदर भरा होगा और उन्हें वहाँ शराब तहूर के ऐसे जाम पिलाए जाएंगे जिनमें जंजबील की आमेज़श होगी। यानी
زنجبیل ایک جنت کی اعلیٰ سب سے بہترین کوالٹی کی جو ڈرنک ہے، اس کے ڈراپ اس ڈرنک کے اندر ملائے جائیں گے، اللہ اکبر، جو آپ کو نشہ نہیں دے گی لیکن اتنی دلچسپ، اللہ اکبر، اور خوبصورت خوشبودار ڈرنک ہوگی کہ آپ دنیا میں اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ یہ انعام ہے ان نیک بندوں کا جو دنیا میں زکوٰۃ دیتے تھے، صدقہ خیرات دیتے تھے، اپنے مال کو اللہ کی راہ میں دیتے تھے۔ زنجبیل اس جنت میں ایک ایسا چشمہ ہے جس کا نام سلسبیل رکھا گیا ہے، اور ان کے ارد گرد ایسے معصوم بچے گھومتے رہیں گے جو ہمیشہ اسی حال میں رہیں گے، اور جب آپ انہیں دیکھیں گے تو انہیں بکھرے ہوئے موتیوں کی طرح گمان کریں گے، اللہ اکبر۔ بچے جو غلمان ہیں جو آپ کی خدمت کریں گے وہاں، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وہ موتیوں کی طرح خوبصورت بچے ہیں جو کہ قطاروں میں آپ کے ارد گرد گھوم رہے ہوں گے، ان کے ہاتھوں میں ٹرے ہوں گے، برتن ہوں گے، چاندی کے اور شیشے کے گلاس ہوں گے خوبصورت، جس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے۔ یہ نیک لوگوں کا صلہ ہے جن کے لیے اللہ پاک نے غلمان کو جنت کے اندر مقرر کیا ہے۔ وہاں کثرت سے نعمتیں اور ہر طرف بڑی سلطنت دیکھیں گے، ان کے جسموں پر باریک ریشم کے سبز اور دبیز اطلس کے کپڑے ہوں گے، یعنی وہاں ریشم کے خوبصورت پہناوے دیے جائیں گے، خوبصورت لباس دیے جائیں گے، ڈریس دیے جائیں گے خوبصورت جنتیوں کو، جن کا دنیا میں ایک انسان تصور نہیں کر سکتا۔ اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، یعنی کہ چاندی کے آپ اس دنیا کی جو چاندی ہے اس کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے۔ جنت کی جو چاندی ہے وہ چمکتی ہوگی اور اپنی مثال آپ ہوگی۔ اور ایک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے اندر ہے کہ ایک جنتی کو 3 سونے کے کنگن بھی پہنائے جائیں گے، جو کہ جنت کا سونا ہے وہ چمکتا ہوگا، دنیا کے سونے کے ساتھ اس کو کمپیئر نہیں آپ کر سکتے۔ وہاں ہر چیز اعلیٰ اور معیاری ہوگی، اللہ اکبر، دنیا میں ہم اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اور ان کا رب انہیں پاکیزہ شراب پلائے گا، بے شک یہ تمہارا صلہ ہوگا اور تمہاری محنت مقبول ہو چکی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ اللہ پاک کی نوید ہے، خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ پاک کی راہ میں اپنے پسندیدہ مال صدقہ و زکوٰۃ خیرات کرتے ہیں اور اپنے مال خرچے ہیں غریب، یتیم، مسافر اور یتیموں کے لیے اور بیواؤں کے لیے، جو اللہ پاک کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، ان کا ریوارڈ ہے۔ اور آگے سورہ ماعون کی آیت میں آپ کو سنا رہا ہوں اس کا ترجمہ، کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جو دین کو جھٹلاتا ہے، تو یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، یعنی یتیموں کی حاجات کو رد کرتا ہے، جو ان کی ضرورت ہے اس کو ریجیکٹ کرتا ہے اور انہیں حق سے محروم رکھتا ہے، اور محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا، یعنی جس کو کھانے کی فوڈ کی ضرورت ہے اس کی وہ ضرورت نہیں پوری کرتا، حالانکہ اللہ نے اسے بہت مال دیا ہے، لیکن وہ ستنجی ہے، بخیل ہے، کنجوس ہے اور غریبوں کا خیال نہیں رکھتا، ان کی لک آفٹر نہیں کرتا، تو اس کے لیے یہ اللہ پاک کی ایک وارننگ ہے، اللہ اکبر۔ یعنی معاشرے سے غریبوں اور محتاجوں کے معاشی استحصال کے خاتمے کی کوشش نہیں کرتا، میک پاورٹی ہسٹری، اس کو وہ بالکل بھی خاطر میں نہیں لاتا، وہ غریبوں کا حق ہی نہیں رکھتا، نہ ان کی کو کسی قسم کی پرواہ کرتا ہے، نہ بودر کرتا ہے۔ بس افسوس اور خرابی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کی روح سے بے خبر ہیں، یعنی انہیں محض حقوق اللہ یاد ہے لیکن حقوق العباد جو ہیومن رائٹس ہے ان کو وہ بالکل بھول چکا ہے، اوائڈ کرتا ہے۔ وہ لوگ عبادت میں دکھلاوا کرتے ہیں کیونکہ وہ خالق کی رسمی بندگی بجا لاتے ہیں، یعنی نمازیں تو ٹکا ٹکا کے پڑھتے ہیں، مسجدوں کی طرف دوڑ دوڑ کے آتے ہیں، لیکن جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا ہے وہ نہیں کرتے، زکوٰۃ نہیں دیتے، صدقہ خیرات نہیں کرتے، اور جو غریب ہیں جن کا وہ حق دبا کر بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو نہیں پہنچاتے، نہیں دیتے، اللہ اکبر۔ اللہ پاک نے یہ وارننگ دی ایسے لوگوں کو کہ وہ حقوق اللہ تو بڑھ چڑھ کر ادا کر رہے ہیں، لیکن حقوق العباد جو ہیومن بینگ کے رائٹس ہیں ان کو بالکل وہ دبا کر بیٹھے ہوئے ہیں، بلکہ ریجیکٹ کرتے ہیں، اگنور کر رہے ہیں۔ وہ لوگ عبادت میں دکھلاوا کرتے ہیں کیونکہ وہ خالق کی رسمی بندگی بجا لاتے ہیں اور پسی ہوئی مخلوق سے بے پرواہی برتتے ہیں، انہیں اگنور کرتے ہیں غریبوں کو، اور وہ برتنے کی معمولی سی چیز بھی مانگے نہیں دیتے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے تاکہ ہم اور یہ توفیق دے کہ اللہ کی راہ میں اپنی زکوٰۃ دیں، خیرات دیں، صدقہ خیرات دیں اور اپنے مال کو غریبوں، یتیموں اور محتاجوں کے لیے خرچ کریں۔ اور آگے حضرت ابو موسیٰ اشعری راوی ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر مسلمان کے لیے
صدقہ ضروری ہے۔ لوگ عرض گزار ہوئے کہ اگر کوئی شخص اس کی استطاعت نہ رکھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ہاتھوں سے کام کرے اور اس سے اپنی ذات کو فائدہ پہنچائے اور صدقہ بھی کرے۔ لوگوں نے عرض کیا اگر اس کی طاقت بھی نہ ہو یا ایسا نہ کر سکے تو آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ضرورت مند اور محتاج کی مدد کرے۔ لوگ عرض گزار ہوئے یا رسول اللہ اگر ایسا نہ کر سکے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چاہیے کہ خیر کا حکم کرے، یعنی خیر کا حکم کرنا بھی یہ بھی صدقہ ہے۔ نیکی کا حکم دے اور گناہوں سے رک جائے اور نیکی کرے، یہ بھی اس کا صدقہ جاریہ ہے، اور نیکی کا حکم دے۔ لوگوں نے پھر عرض کیا اگر یہ بھی نہ کر سکے، کوئی انسان یہ بھی نہ کر سکے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ برائی سے رکا رہے، یعنی گناہ نہ کرے، یہ بھی اس کا صدقہ ہوگا، کیونکہ یہی اس کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے امام بخاری اور امام مسلم کی۔ اور آگے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا 7 آدمی یعنی 7 پیپل ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اس روز اپنے سایہ رحمت میں جگہ دے گا، جس روز اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا، یعنی قیامت کے دن جو اللہ پاک کی رحمت کا شیڈو ہوگا۔ تو اللہ پاک 7 ایسے آدمی ہیں جن کو اپنا سایہ رحمت عطا کرے گا۔ نمبر 1 عادل حاکم، یعنی جو بادشاہ ہے، کنگ ہے، وہ جسٹس قائم کرے گا، عدل پسند ہوگا، جسٹس کو رائج کرے گا۔ تو ایسا بادشاہ اللہ پاک کی سایہ رحمت کے نیچے ہوگا قیامت کے دن۔ عادل حاکم یعنی جسٹس کو پسند کرنے والا کنگ بادشاہ۔ اور دوسرا وہ نوجوان جو اپنے رب کی عبادت میں پروان چڑھا، یعنی جس نوجوان نے اپنی جوانی میں عبادت کو اپنے سینے سے لگا لیا، سجدوں کو، اللہ کی نماز کو، اللہ کے ذکر کو، عبادت کو سینے سے لگا لیا، اس سے لو کیا، پیار کیا اور اپنی جوانی اس میں گزار دی، تو اللہ پاک اس کو بھی، اس نوجوان کو اپنی سایہ رحمت میں رکھے گا قیامت کے دن انشاءاللہ۔ اور آگے تیسرا وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا رہتا ہے، یعنی جو مسجد میں آنا جانا جس کو پسند ہے کہ ہر وقت میں مسجد کے اندر آؤں، نماز پڑھوں، اللہ کا ذکر کروں، جس کا دل مسجد کے اندر لگا رہتا ہے، وہ گھر میں بھی ہو تو اس کو اللہ کا گھر یاد آئے اور اس کا دل مسجد میں لگا رہے، اللہ کے گھر میں لگا رہے، تو اس کو بھی اللہ پاک اپنی رحمت کا سایہ نصیب کریں گے۔ اور وہ 2 آدمی جو اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کریں، اسی محبت الہی کی حالت میں دونوں کٹھے ہوں اور اسی کی خاطر جدا ہوں۔ اللہ اکبر، یعنی جو انسان آپس میں پیار کریں گے اللہ کی خاطر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک بندہ مشرق میں ہوگا اور ایک مغرب میں ہوگا اس دنیا پر، اور وہ دونوں اللہ کی خاطر آپس میں محبت کریں گے تو قیامت کے دن اللہ پاک ان کو آپس میں ملا دیں گے اور اپنی رحمت کا سایہ بھی نصیب کریں گے۔ اور آگے وہ شخص جس کو کسی خوبصورت عورت نے گناہ کی دعوت دی ہوگی اور اس نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہوگا خوف خدا کی وجہ سے، تو اس شخص کو بھی، نوجوان کو بھی اللہ پاک اپنی رحمت کا قیامت کے دن سایہ نصیب کریں گے۔ اور وہ آدمی جو چھپا کر خیرات کرے یہاں تک کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی معلوم نہ ہو کہ دائیں ہاتھ نے خرچ کیا ہے، تو اس شخص کو بھی اللہ پاک انشاءاللہ قیامت کے دن اپنی رحمت کا سایہ نصیب کریں گے۔ اور آخر میں 7واں وہ آدمی جو خلوت میں یعنی تنہائی میں اللہ کا ذکر کرے تو اس کی آنکھیں بہنے لگیں، یعنی اللہ کی یاد میں وہ رونے لگے، خوف خدا سے رونے لگے، اور وہ اللہ کا ذکر کرے اور خوف خدا میں روئے۔ تو اس کو امام مسلم اور امام بخاری نے لکھا ہے کہ یہ 7 آدمی ہیں جن کو اللہ پاک قیامت کے دن سایہ رحمت نصیب کرے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ان 7 لوگوں میں قیامت کے دن ہمیں بھی شامل رکھے، آمین۔ اور آگے حضرت میمونہ بن سعد رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ انہوں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا آپ ہمیں صدقہ کے متعلق بتائیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ثواب سے اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے صدقہ کرتا ہے، یعنی ثواب کی نیت سے اللہ پاک کی رضا کے لیے صدقہ کرتا ہے، اس کے لیے یہ نار جہنم سے رکاوٹ ہے، یعنی صدقہ اس شخص کے اور جہنم کے درمیان رکاوٹ بن جائے گا، یعنی جہنم کی آگ اس کو چھوئے گی بھی نہیں جو صدقے دل کے ساتھ اللہ کی راہ میں صدقہ کرے گا۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے۔
اور आगे मुत्तफ़िक़ अलैह हदीस है इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम की। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसके रावी हज़रत हुज़ैफ़ा हैं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमसे पहली उम्मतों का वाक़या है कि फ़रिश्तों ने एक शख्स की रूह कब्ज़ की। यानी ये आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मे भी बनी इज़राइल का वाक़या हो कि एक शख्स था, उसकी फ़रिश्तों ने रूह कब्ज़ की और पूछा क्या तुमने कोई नेक काम किया है? उसने कहा नहीं। फ़रिश्तों ने कहा याद करो। उसने कहा मैं लोगों को कर्ज देता था और अपने नौकरों से कहता था कि तंग दस्त को मोहलत देना, यानी उसे थोड़ी सी सहूलत दे देना, और मालदार से दरगुजर करना। हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरिश्तों से फरमाया इससे दरगुजर करो। यानी वो जिसको कर्जा देता था उसको वो एक टाइम देता था ताकि उस बंदे पर सख्ती ना हो, तो जब उसकी सहूलत होती थी तो वो बंदा उसको कर्जा वापस कर देता था। यानी वो उनके साथ नरमी करता था, कर्जदारों के साथ। तो अल्लाह पाक ने फरिश्तों से कहा कि तुम भी इससे दरगुजर करो, इससे नरमी करो। इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम लेके आए हैं। और आगे हज़रत अबू हुरैरा रावी हैं रदी अल्लाह ताला अन्हु। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने तंग दस्त को मोहलत दी या उसका कर्ज माफ़ कर दिया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसे अर्श के साए में रखेगा, यानी अपनी रहमत के साए में रखेगा क़यामत के दिन, जबकि उस दिन उसके सिवा कोई साया ना होगा। यानी उसकी रहमत के सिवा और कोई साया ना होगा क़यामत के दिन। अल्लाह पाक उसको साया रहमत उस शख्स को नसीब करेगा जो लोगों को तंग दस्ती में उनको कर्ज देकर फिर उसकी मोहलत देता है कि जब उनके पास हो तो वो मुझे लौटा दे। उनको एक वक्त देता है, उन पर सख्ती नहीं करता, नरमी करता है। तो अल्लाह पाक भी इंशाल्लाह क़यामत के दिन उसे अपनी साया रहमत नसीब करेंगे और उस पर नरमी करेंगे। इस हदीस को इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम तिरमिज़ी ने रवायत किया है। और आगे आज की आखिरी हदीस है। हज़रत साद बिन अबादा रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, साद की माँ यानी मेरी वालदा मोहतरमा का इंतकाल हो गया। हज़रत साद बिन अबादा आका अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं, या रसूलल्लाह मेरी वालदा का इंतकाल हो चुका है और उनके लिए कौन सा सदका अफजल है? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया पानी पिलाना। उन्होंने कुआं खदवाया, यानी अपनी वालदा के नाम पर हज़रत साद ने कुआं खदवाया आका अलैहिस्सलाम के हुक्म पर और उनके लिए डोनेट कर दिया, उनके नाम पर डोनेट कर दिया। और फिर ये कुआं उम्मे साद यानी साद की माँ के नाम से, उस साहबी रसूल की वालदा के नाम से, उम्मे साद यानी साद की माँ के नाम से मशहूर हो गया, जो कि साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालदा थी। और उनके लिए उन्होंने वो कुआं डोनेट कर दिया, यानी वक्फ कर दिया बनवा कर आका अलैहिस्सलाम के हुक्म से। तो ये उनका अफजल तरीन आका अलैहिस्सलाम ने सदका है। इस हदीस को इमाम अबू दाऊद ने बयान किया है। तो इन्हीं अल्फाज पर हम आज की इस मजलिस का इख्तिताम करते हैं और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हमें ज़कात देने की, सदका खैरात देने की तौफीक अता करे, जो कि इस्लाम में ज़कात फ़र्ज़ है और सदका भी अब एक पार्ट ऑफ इबादत है, बेहतरीन ज़रिया निजात है कब्र के अंदर और क़यामत के अंदर हमारे लिए, और ये गरीबों का हक है। अल्लाह पाक से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक ये जो गरीबों का हक है हम उसको दबा कर ना बैठें, उस पर कब्ज़ा ना करें, बल्कि वो गरीबों तक, नादारों तक, मस्कीनों तक जिनका हक बनता है हम ये हक उन तक पहुँचाएँ। तो रमज़ानुल मुबारक में याद रखें, हर नेकी को अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा कसरत के साथ बढ़ा देते हैं और अनलिमिटेड रिवॉर्ड है हर नेकी का। तो कोशिश करें कि आप अपनी ज़कात, सदका खैरात रमज़ान में जल्द से जल्द देने की कोशिश करें। और ईद उल दुहा से, ईद उल फितर से पहले फतराना जो कि तकरीबन 5 पाउंड है एक फ़र्द का, आपकी फैमिली में अगर 4 शख्स हैं आपके घर में तो 20 पाउंड बनते हैं, यानी 5 पाउंड फी पर्सन। तो आप फतराना भी दें गरीबों के लिए ईद उल फितर से पहले, और ज़कात भी दें और सदका खैरात भी दें, क्योंकि रमज़ान में हर नेकी का अनलिमिटेड रिवॉर्ड है। अल्लाह पाक हमारे इल्म में और अमल में इजाफ़ा करे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
جزاک اللہ و احسن الجزا.